بات ہے، دریائے کنارے ایک غریب کسان راما رہتا تھا۔ سخت محنت سے راما کا چھوٹا سا کھیت صرف سبز و شاداب تھا، لیکن اس کے پاس زیادہ وسائل نہیں تھے۔ روز انہوں اپنے کھیتوں میں کام کرتا اور شام کو دریا سے پانی لینے جاتا۔ ایک دن جب راما پانی بھر رہا تھا تو اس نے دریا میں ایک بہت بڑا مگرمچھ دیکھا۔ مگرمچھ اتنا بڑا تھا کہ راما ڈر گیا۔ مگرمچھ آہستہ آہستہ اس کی طرف تیرتا ہوا آنے لگا۔ راما نے سوچا کھوہ بھا جائے، لیکن پھر اسے یاد آیا کہ اسے اپنی فصلوں کی حفاظت بھی کرنی ہے۔ مگرمچھ نے راما سے کہا، ڈر مت، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ راما نے حیرت سے پوچھا، تم مجھ سے بات کیسے کر سکتے ہو؟ مگرمچھ نے مسکرا کر جواب دیا، میں اس دریا کا بادشاہ ہوں۔ میں ہر جاندار کے جذبات کو سمجھتا ہوں۔ دیکھو، میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ راما نے سوچا کہ اگر یہ سچ ہے تو وہ اپنی فصلوں کی حفاظت کے لیے اس کی مدد لے سکتا ہے۔ پھر راما نے مگرمچھ سے کہا، اگر تم میری مدد کرو گے تو میں تمہیں اپنی کھیت کی سبزیاں کھانے کو دوں گا۔ مگرمچھ نے حامی بھر لی اور ان کے درمیان ایک معاہدہ پا گیا۔ آہستہ آہستہ راما اور مگرمچھ میں دوستی ہو گئی۔ مگرمچھ نے راما کو سکھایا کہ وہ اپنی فصلوں کی حفاظت کیسے کر سکتا ہے۔ جب بھی کوئی جنگلی جانور میں آتا، مگرمچھ دریا سے باہر آ کر اسے بھگا دیتا۔ راما بھی اکتن فوقتاً اسے سبزیاں دیتا رہتا۔ ایک دن راما کے کھیت میں آگ لگ گئی۔ اس نے دیکھا کہ شعلے تیزی سے پھیل رہے ہیں۔ اس نے فوراً مگرمچھ کو مدد کے لیے پکارا۔ مگرمچھ نے فوراً اپنی طاقت سے دریا سے پانی نکالا اور آگ بجھانے میں راما کی مدد کی۔ وقت کے ساتھ ان کی دوستی اور بھی مضبوط ہو گئی۔ راما نے سیکھا کہ اگر ہم اپنے خوف کو بھول کر دوسروں پر بھروسہ کریں تو ہم انہیں دوست بنا سکتے ہیں اور مشکل وقت میں سہارا پا سکتے ہیں۔ اس دن کے بعد راما نے سمجھا کہ ہمیں کسی کو بھی کمتر نہیں سمجھنا چاہیے، چاہے وہ جتنا